बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारे 4000 आवर्स हैं, इसे हमने पूरा करना है मोनेटाइजेशन के लिए। इसे भी आपने जाकर ज़रूर जो है वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें ताकि हमारे जो वॉच टाइम है पूरा हो सके और जिस मकसद के लिए हमने उस प्लेटफॉर्म को खड़ा किया, इस मकसद का बाकायदा आगाज़ हो सके। व्यूअर्स, पाकिस्तान के सियासतदानों ने नुकसान पहुंचाया, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने नुकसान पहुंचाया और इस हद तक नुकसान पहुंचाया कि ये नुकसान आपका दुश्मन भी पाकिस्तान को पहुंचाने के बारे में सोच ज़रूर सकता है, पहुंचा नहीं सकता। पिछले 78 वर्षों में सियासतदान जब अवाम की ताकत से इक़्तिदार की राहदारियाँ क्रॉस करके कुर्सी पर इक़्तिदार की बैठना उनके लिए मुश्किल हो जाता है, तो फिर वो गेट नंबर 4 को खटखटाते हैं, नॉक करते हैं कि कोई है जो हमें इक़्तिदार की कुर्सी पर बिठा सके, कोई है जो हमारे बच्चों को हमेशा के लिए पाकिस्तान में हुक्मरान बनाकर इन कुर्सियों पर बराजमान कर सके, कोई है जो हमारी तकदीर बदल सके, क्योंकि हमें पाकिस्तान की आवाम ने रद्द कर दिया है। ये सियासतदान जब इसे सूट करता है, ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के गुण गाता है। पाकिस्तान में बगैर किसी तफरीक के हर सियासी जमात ने गेट नंबर 4 को खटखटाया और जब तक आपके मकासद और आपके साथ वो खड़े रहते हैं, एक पेज बना रहता है, आप उनकी तारीफ़ें करते हैं और जब ये पेज फट जाता है किसी भी बात को लेकर तो उनकी बदतारीफ़ी शुरू हो जाती है। ये पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों का वतीरा है, चाहे वो कोई भी जमात हो, PTI हो, नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो। अब मैं ये इतनी सख्त बातें क्यों कर रहा हूँ? इसलिए कि वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो कुछ हफ्ते पहले, कुछ महीने पहले और कुछ अरसा पहले क्या कह रही थी कि डोनाल्ड ट्रंप एक दहशतगर्द है। ये अल्फाज थे ना इस पूरी मुस्लिम लीग नून के कि जो कुछ कैपिटल हिल पर हुआ वही इमरान खान ने 9 मई करवा कर पाकिस्तान में करवाया, यही अल्फाज थे। और फिर उन्होंने क्या कहा कि अंजाम इसका क्या होगा, वही होगा जो अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप का हुआ, वही अंजाम पाकिस्तान में। ये अमेरिका का डोनाल्ड ट्रंप और ये पाकिस्तान का डोनाल्ड ट्रंप, ये नहीं अल्फाज है ना, ये मेरे तो नहीं है। तो ये साबित क्या करता है? ये साबित ये करता है कि जब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का डंडा चलेगा तो ये किसी को भी अपना माई बाप बनाएंगे, गधे को भी बाप कहेंगे। मुस्लिम लीग नून के अंदर मरीम नवाज की स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद हैं, आप उठाकर देख लें। ये कोई किसी पर तोहमत नहीं मैं लगा रहा। एहसन इकबाल साहब की कितनी स्टेटमेंट्स मौजूद हैं कि जितने आपने ट्रंप कार्ड खेलने थे आप खेल चुके, लेकिन अब ये ट्रंप कार्ड भी आपके हक में किसी किस्म का कोई फैसला जो नहीं करवा सकेगा। ये एहसन इकबाल साहब, नून लीग की पूरी हुकूमत, ये तमाम चेहरे डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ जो है वो बयान देते रहे। आज क्या हो रहा है सुन लें। पाकिस्तान की हुकूमत ने क्या किया? ये कारनामा सिर्फ नून लीग की हुकूमत ही कर सकती है। हुकूमत तो नहीं कहना चाहिए, ये नून लीग की प्रॉक्सी ही कर सकती है। पाकिस्तान ने अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल इनाम 2026 के नामजद करने की सिफारिश का फैसला कर लिया। हुकूमत पाकिस्तान के मुताबिक अमेरिकी सदर ट्रंप की मुदाखलत से पाकिस्तान भारत जंग टल गई। नोबेल इनाम 2026 के लिए सिफारिश का फैसला हालिया पाक भारत बहरान में सदर ट्रंप के फैसला कुन सफारती मुदाखलत पर किया गया। सदर ट्रंप की दूर अंदेश क़यादत ने इस्लामाबाद और नई दिल्ली के साथ सफारती राब्ते इस्तवार किए। सदर ट्रंप की हिकमत अमली से तेजी से बिगड़ती सूरत हाल पर काबू पाया जा सका। हुकूमत पाकिस्तान सदर ट्रंप की मसला कश्मीर के हल में मदद की मुखलिसाना पेशकश को कदर की निगाह से देखती है। सर, इस सवालात का ना एक अंबार है। जब हम आपको ये कहते थे कि डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान की राय की बात करेगा, लोगों ने आज तनकीद शुरू कर दी कि बुलाओ ना डोनाल्ड ट्रंप को, बोलता क्यों नहीं है? देखो आज मुलाकात हो गई और पाकिस्तान की हुकूमत के साथ आज डोनाल्ड ट्रंप खड़ा हुआ है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बुलाकर कहता है कि वेल डन। और क्या अल्फाज इस्तेमाल किए कि इट्स एन ऑनर, ये अल्फाज थे। तनकीद का रुख आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कर दिया, की तरफ कर दिया। मैंने नून लीग वालों से पूछा कि भाईजान आज आपने डोनाल्ड ट्रंप को अब्बा जी बना लिया है, वजह क्या बनी? तो उन्होंने कहा कि जनाब देखिए पाकिस्तान के हक की बात कर रहा है, पाकिस्तान की एक जंग को उसने टाल दिया। ये सब बातें और दलीलें आपको सुनने को मिलेंगी। और वो तनकीद करते हैं कि PTI को क्या हुआ और आपने लॉबिंग की, उस लॉबिंग का क्या हुआ। मैं आपको ना दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक आर्गूमेंट के तौर पर जब भी कोई आपसे सवाल करे तो आपने आर्गूमेंट उसके सामने रखना है कि अगर दुनिया में 2 जंगें ना होती, एक भारत का पाकिस्तान के ऊपर हमला करना और फिर इसराइल का ईरान के ऊपर हमला करना, और हम कहाँ पर स्टैंड करते हैं। दूसरी जंग तो खैर अभी हो रही है और इसमें पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्या है, बंद कमरे में क्या हुआ, किसी को कुछ मालूम नहीं। तारीख ज़रूर बताएगी कि आज से ठीक 3 दिन पहले क्या कुछ होता रहा और 2025 में
बुलाकर डोनाल्ड ट्रंप ने कैबिनेट हॉल के अंदर क्या अल्फाज कहे पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की क़यादत को। लेकिन और अगर ये दो जंगें ना होती तो पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा यकसर तब्दील होता। जो आपको हिस्टोरिकली जो एग्जांपल्स हम कोट करते रहे कि बेनज़ीर के टाइम पर यही हुआ कि सक्खर जेल के अंदर जिससे उनको निकाला गया कि इससे पहले कि अमेरिका का पैगाम आए, फिर नवाज शरीफ साहब अमेरिका के हवाले से जो उनकी कोशिश ही रही और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से जो उनकी मुलाकात होती है और किस तरह एक बाथरूम के अंदर ये मुलाकात हुई, ये तमाम हकाइक हमारे सामने कि अमेरिका से पैगाम ज़रूर आना था, लेकिन ये दो जंगों ने इस वक्त सियासी मंजरनामा तब्दील करके रख दिया। और वो अमेरिका जो इस वक्त दुनिया में तजारत को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है और इसराइल के साथ खड़ा है, वो अपने फ़ायदे को देखेगा ना, वो पाकिस्तान के फ़ायदे को तो नहीं ज़रूर देखेगा। तो ये वो वजह बनी है कि अमेरिका ने, डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया के मुसलमानों को मायूस किया, उसने अपने वोटर को मायूस किया। और अगर डोनाल्ड ट्रंप अब ये समझता है कि अगला टर्न्योर यानी तीसरा टर्न्योर वो सिक्योर करने में कामयाब हो जाएगा, तो मुझे नहीं लगता, क्योंकि अमेरिका के अंदर से बहुत सारी आवाज़ें और इनकी अपनी विद इन द पार्टी ये सवाल उनसे पूछा जा रहा है कि ये जंग हमारी नहीं है और आप क्यों मुसलत करने जा रहे हैं। देखिए जी, जो काम आपने 2 नंबर तरीके से करना हो ना, या 2 नंबर काम करना हो, तो वो खुलकर नहीं होता। और वो 2 नंबर काम क्या था? वो पाकिस्तान में अपने सपोर्टर्स तलाश कर रहे हैं, ऐसा ही हुआ। और इसीलिए इस मीटिंग को पब्लिकली सहाफ़ियों के सामने नहीं किया गया, छुप कर किया गया। उनको भी ये मालूम था कि अगर हमने एक पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सहाफ़ियों के सामने बैठे तो फिर उनसे सख्त सवालात होंगे, इंटरनेशनल मीडिया ज़रूर पूछेगा, भारत भी पूछेगा और भी दुनिया के लोग पूछेंगे कि जनाब आप यहाँ पर किस कैपेसिटी में बैठे हैं। डेमोक्रेटिक जो सवालात ऑब्वियसली इनको एक तरह से इनका सामना करना पड़ना था, तो उन्होंने बंद कमरों का फैसला किया। फिर दूसरी तरफ ये भी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अमेरिका को भी इस बात का एहसास था कि मेरी हुकूमत के ऊपर भी तनकीद हो सकती है कि आप किस हैसियत में, किस कैपेसिटी में, वाई शहबाज शरीफ इज़ नॉट प्रेजेंट इन दैट मीटिंग, ये सवाल हो सकता था। तो उन्होंने कहा जी कि बंद कमरों में ही मुलाकात हम करेंगे और आपने फिर वो दुनिया के सामने चीज़ें नहीं लेकर आई। इन्होंने एक बैलेंसिंग एक्ट के तौर पर मार्को रूबियो को उसने फ़ोन किया जी शहबाज शरीफ को, कहाँ मार्को रूबियो, कहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात किससे हुई, मार्को रूबियो का फ़ोन आया। तो आपको इनकी हैसियत यानी एक प्रॉक्सी हुकूमत, अर्दली हुकूमत, आपको पता लग गया कि शहबाज शरीफ साहब की सिर्फ पाकिस्तान में जो हम उन्हें कहते हैं ना कि ये प्रॉक्सी हुकूमत है, सिर्फ यहाँ पर इनको इस कदर की इस निगाह से नहीं देखा जाता, बल्कि पूरी दुनिया में इनको इसी कदर की निगाह से देखा जाता है। व्यूअर्स, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब की गुफ्तगू और फिर कुछ इंतहाई अहम सवालात हैं कि ये फैसला क्यों किया गया, किसके कहने पर किया गया और अखलाकी जवाज़ क्या है। क्या डोनाल्ड ट्रंप को खुश करने के लिए ये फैसला किया गया कि तुम निहत्ते मुसलमानों पर फ़लस्तीन में बम गिरवाओ और सपोर्ट करो, और लेकिन डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अमन के इनाम के लिए उसकी नामजदगी जो है हम इसका ऐलान करते हैं। और फिर न्यूक्लियर प्रोग्राम हम तबाह कर देंगे, ये डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ही अमन के इनाम का मुस्तहिक है, ये पाकिस्तान का ऐलान है। फिर सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को कत्ल करने की धमकी दी जाती है, इसके ऊपर पाकिस्तान का जो भी रिएक्शन था, लेकिन पाकिस्तान ने जिन्होंने धमकी दी और जो धमकी देने वालों के साथ खड़े हैं उन्हें अमन का इनाम देने की बात करते हैं। फिर निहत्ते मुसलमान बच्चों और जो ख़वातीन हैं जो उनके ऊपर जुल्म किया गया, आपने 70,000 शोहदा के खून को किस तरह से फरामोश कर दिया, उनकी शहादत को फरामोश कर दिया। ये उनका सवाल है कि जिसने हमें शहीद किया आज उसे हम नोबल इनाम देने की बात कर रहे हैं। तो ये पाकिस्तान की आवाम का नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों का सवाल है कि डोनाल्ड ट्रंप अमन के इनाम का मुस्तहिक नहीं है। मैं भी आपको ये भी खबर दे दूं, अल्लामा नासिर अब्बास साहब का एक स्टेटमेंट, उन्होंने कहा कि सदर ट्रंप को 2026 के नोबल अमन इनाम के लिए हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से नामजद करना एक गुमराह कुन और अखलाकी तौर पर खोखला फैसला है। व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दें कि जहाँ पर ये तनकीद हो रही है वहीं पर ईरान का इसराइल पर एक बार फिर हमला, ईरान ने इसराइल पर फिर मिसाइल हमला किया जी, जिसमें फ़ौजी मराकज़, फ़िज़ाई अड्डे, कमांड एंड कंट्रोल मराकज़ को निशाना बनाया गया है। इसराइली मीडिया के मुताबिक दारुल हुकूमत तेल अवीव में ज़ोरदार धमाके सुने गए। ईरान से रात फायर किए गए मिसाइल वस्ती इसराइल के इलाके डेनगश में भी गिरे और मिसाइल के टुकड़े लगने से डेनगश में रहायशी इमारत में आग लग गई। इसराइली फ़िज़ाइया की जानिब से वस्ती ईरान में मिसाइलों के ज़ख़ीरे और लॉन्चिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा रहा है। इसराइली शहरों पर मिसाइल से ताज़ा हमले किए गए, जिसमें फ़ौजी मराकज़, 2 फ़िज़ाई अड्डे और दिफाई सनतें, कमांड एंड कंट्रोल मराकज़ को निशाना बनाया गया है। और मैं आपको व्यूअर्स एक खबर ये भी दे दूँ कि ईरान के अंदर ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। एसोसिएटेड प्रेस
کی طرف سے جو رپورٹ کیا گیا کہ امریکی جیولوجیکل سروے یہ بتاتے ہیں جی کہ 5.1 شدت کے زلزلے نے شمالی ایران کو ہلا کر رکھ دیا ہے اور اسرائیل نے ملک کو بار بار ہوائی حملوں کی لہروں سے جھٹکے لگے. یہ ان کا کہنا ہے. سمنان شہر کے جنوب مغرب میں تقریباً 37 کلومیٹر، جنوب مغرب میں 10 کلومیٹر 6 میل کی گہرائی میں یہ زلزلہ محسوس کیا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایران نے نیوکلیئر ٹیسٹ کیا؟ ایران کے فارس نیوز ایجنسی نے رپورٹ کیا کہ زلزلے کا مرکز سورکھیا سمنان تھا اور اس کی شدت 5.5 تھی. ممکنہ طور پر اس کا فردو سے کوئی تعلق نہیں ہے. سمنان کے قریب ایرانی میزائل اور خلائی سہولیات موجود ہیں جن پر کبھی تحقیقاتی کام ہوا ہے. اب زیادہ کام نہیں ہوتا. ان میں سے کوئی بھی زیر زمین نیوکلیئر ٹیسٹ سائٹ نہیں ہے، لہٰذا ایسا کوئی امکان نہیں کہ کوئی ٹیسٹ کیا گیا ہو. اب اسرائیل کا حملہ، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اسرائیل نے اصفہان میں نیوکلیئر سائٹ کو نشانہ بنایا، تاہم اسرائیلی حملے کے نتیجے میں کسی خطرناک مواد کا کوئی اخراج نہیں ہو رہا. روائٹرز نے یہ رپورٹ کیا، اسرائیلی وزیر دفاع کو وہ کوٹ کرتے ہیں. ان کا دعویٰ کہ ایران پر حملوں میں قدس فورس کے سربراہ سعید یزد شہید ہوئے. اسرائیلی فوج نے ایران میں ایک اپارٹمنٹ پر حملہ کیا جس میں قدس فورس کے سربراہ شہید ہوئے اور یہ ایران کے اندر سے کارروائیوں کا ایک سلسلہ جاری ہے. میں آگے بڑھنے سے پہلے کچھ چیزیں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دوں کہ اس وقت تل ابیب شہر کے اندر سے کیا خبریں آ رہی ہیں. اسرائیلی حملوں کے آغاز سے اب تک ایئر ڈیفنس فورسز کے 15 اہلکار جو ہیں جی ہلاک ہو چکے ہیں. ایرانی سرکاری خبر رساں ایجنسی ارنا نے خبر دی کہ اسرائیل کے حملوں کے آغاز سے اب تک ایرانی ایئر ڈیفنس فورسز کے 15 اہلکار شہید ہو گئے. معذرت چاہتا ہوں، میں نے ہلاک کا لفظ استعمال کیا. رپورٹ کے مطابق شہید ہونے والوں میں 4 اہلکار ایسے تھے جو لازمی فوجی سروس کے دوران ڈیوٹی پر مامور تھے. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی کیپیسٹی اور اسرائیل کی جو صلاحیت ہے اس کے اوپر بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ ایران سے متعلق ڈائریکٹ نیشنل انٹیلیجنس کی رائے غلط ہے. کیونکہ ان سے سوال ہوا، وہ کھڑے تھے، صحافیوں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے پاس کیا کوئی ایسی انفارمیشن ہے جس کی بنیاد پر آپ ایران کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، جس میں ایسی انفارمیشن جو بنیاد بنے. اور انفارمیشن یہ تھی کہ ان کے پاس اتنا یورینیم یعنی موجود ہے کہ یہ ایک ایٹم بم بنانے جا رہے ہیں. تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ یہ انفارمیشن بالکل غلط ہے. الفاظ کیا تھے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اور ڈونلڈ ٹرمپ جب آپ کرسی پر بیٹھتے ہیں نا تو نیچے سب آپ کو نا کیڑے مکوڑے نظر آتے ہیں. اور وہ امریکہ جس کے چرچے ہم بھی کرتے رہے یار، ہم پیچھے نہیں اپنی جملوں سے ہٹیں گے، لیکن میں نے پہلے بھی کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے مسلمانوں کو مایوس کیا، پاکستانیوں کو مایوس کیا کہ یہ جمہوری روایات کو برقرار رکھیں گے، لیکن کوئی الیکشن نہیں، کوئی پاکستان کے اندر جمہوری سیٹ اپ کی بات نہیں ہوئی. بلکہ وہ کیا مانگ رہے ہیں پاکستان سے، اس کا ایک پہلا نتیجہ ہم نے دیکھ لیا نوبل انعام کی نامزدگی کی شکل میں. اور دوسری طرف کیا ہو رہا ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کس طرح کی حرکات کر رہے ہیں اور جو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، کیونکہ نیچے سب آپ کو کیڑے مکوڑے نظر آ رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں، ایئر فورس 1 کے قریب صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ سے پوچھا گیا کہ ان کے پاس ایران کے جوہری ہتھیار بنانے سے متعلق کیا معلومات ہے، جس کی بنیاد پر وہ سمجھتے ہیں کہ ایران جوہری ہتھیار بنا رہا ہے، جبکہ امریکی انٹیلیجنس ادارے اس کی تردید کر چکے. تو انہوں نے طنزیہ انداز میں کہا تو پھر میرے انٹیلیجنس ادارے غلط ہیں. یہ کس نے کہا؟ صحافی نے جواب دیا، آپ کی انٹیلیجنس چیف تلسی گبارڈ نے، جس پر ٹرمپ نے فوراً جواب دیا کہ وہ غلط ہیں. مارچ میں تلسی گبارڈ نے کانگریس کو بتایا تھا کہ امریکی انٹیلیجنس ایجنسی اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ ایران نے 2003 میں معطل کیا گیا جوہری ہتھیاروں کا پروگرام دوبارہ شروع نہیں کیا، اگرچہ ایران کا افزودہ یورینیم ذخیرہ اب تک بلند ترین سطح پر پہنچ چکا ہے، جو ایٹمی ہتھیاروں کی تیاری کے لیے ایک بنیادی عنصر ہے. میں ویورز آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ اسرائیل نے 3 ہسپتالوں اور 6 ایمبولینسز کو نشانہ بنایا ہے. ایران کے وزیر صحت کی یہ اسٹیٹمنٹ آئی ہے جی. اور ایران کی انفراسٹرکچر کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. آپ کے پاس اب جواز کیا رہ جاتا ہے؟ آپ نے فلسطین کے اندر سکولز کو اور ہسپتالوں کو ٹارگٹ کیا. کل تک ہمیں بھاشن یہ دیا جا رہا تھا کہ دیکھیں یہ سکولز کو اور اس کے ساتھ آبادیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، ہسپتالوں کو ٹارگٹ کیا. تو اگر آج اسرائیل یہ سب کچھ کر رہا ہے تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ اصفہان میں نیوکلیئر سائٹس میں متعدد مقامات پر اسرائیلی حملہ، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ حملے اور ان حملوں میں کتنا نقصان ہوتا ہے. ایران سے ایسی کوئی تفصیل ابھی سامنے نہیں آئی، لیکن ایک تلسی گبارڈ نے ایک نیا دعویٰ کیا. یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایران چاہے تو چند ہفتوں میں جوہری ہتھیار تیار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو تلسی گبارڈ کا ایک نیا بیان آ گیا ہے. اس کے اوپر بھی پریشر ہوگا نا کہ یہ جو تم باتیں کر رہی ہو یا تم نے جو مارچ میں اسٹیٹمنٹ دی یہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے اور ہمارا میڈیا ہم سے سوال کر رہا ہے. تو کیوں نہ اسے دوبارہ سے ریکنسٹرکٹ کیا جائے اور جا کر دیکھو کہ تم اس کو کس طرح سے ریکنسٹرکٹ کر سکتی ہے. تو اس نے آ کر کہا
کہ اتنا یورینیم موجود ہے کہ ایٹمی طاقت ایران کو بننے سے کوئی نہیں روک سکتا. سر اگر آپ نہ روکیں تو ایٹم بم تو کوئی بھی ملک بنا سکتا ہے. تو یہ اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ایران کیا واقعی یہ سب کچھ چاہتا ہے. یہ ایک بنیادی سوال ہے. اور پھر یہ بھی امپورٹنٹ چیز ہوگی کہ جس طرح سے آپ نے ایران کو دیوار کے ساتھ لگایا تو کیا ایران اس کے اوپر ایک ریئیکشنری اسے کہنا چاہیے پورا جو ایکٹ ہے کیا کوئی ایٹم بم بناتا ہے اپنے دفاع کے لیے. دس از سم تھنگ ریئلی امپورٹنٹ. میں ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ ایران کے اوپر نئی پابندیاں 20 اداروں پر انسداد دہشت گردی سے متعلق نئی پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں اور امریکہ کی جانب سے 5 افراد اور 3 بحری جہازوں پر بھی پابندیاں لگائی گئی. پابندی کے شکار افراد میں ایرانی پاسدار انقلاب کے لوگ بھی شامل ہیں. اچھا میں نے کل آپ کو ایک خبر دی تھی کہ انگلینڈ کے اندر 2 جہازوں کو پینٹ کیا گیا ہے. اب خبر یہ آ رہی ہے کہ جس تنظیم کی طرف سے یہ کیا گیا تھا اسے باقاعدہ طور پر اس کے اوپر پابندی لگ رہی ہے. اور انگلینڈ کے اندر یہ چیزیں بڑی سنجیدہ لی جاتی ہیں. یہ سیکیورٹی بریچ تھی جس طرح سے وہ پہنچے اور جن کی لاپرواہی سے سب کچھ ہوا، اس کو بہت سیریسلی ٹیک اپ کیا گیا ہے انگلینڈ کے اندر اور اس کے اوپر یقیناً کوئی نہ کوئی کارروائی بھی ہوگی. میں ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ اسرائیلی چینل کے اوپر یہ 14G ان کا ایک نیوز چینل ہے جس پر کچھ باتیں کہی گئی اور یہ پاکستان کے حوالے سے اب الزام بھی ہمارے اوپر لگ رہا ہے. اور اسرائیل کیا کہہ رہا ہے؟ اسرائیل یہ کہتا ہے کہ پاکستان ایران کو ملٹری مدد فراہم کر رہا ہے، ایران کے میزائل حملوں کے پیچھے پاکستان ہے. تو یہ ہمارے اوپر ایک الزام لگایا گیا اور ایرانی جو اسرائیلی ٹی وی ہے اس کی طرف سے یہ الزام لگایا گیا. اس سے پہلے بھی بہت سارے الزام لگائے گئے. تو یہ امریکہ کے دوست ہیں جو پاکستان کو نیست و نابود کرنا چاہتے ہیں، جو پاکستان کی سالمیت کو خطرے میں ڈال رہے ہیں اور پاکستان ان کے ٹارگٹ پر ہے. تو ہم ان کو نوبل انعام دینے کی بات کر رہے ہیں. میں بھی آپ کو کچھ خبریں پاکستان کے حوالے سے بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اور خبر یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا ایک خط، اس سے پہلے بھی انہوں نے کافی سارے خط لکھے ہیں اور اب یہ خط جو منظر عام پر آیا جس پہ انہوں نے جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے کچھ باتیں کہی اور پاکستان کے اداروں کے بارے میں یہ کیا کہہ رہے ہیں. جسٹس منصور یہ کہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کو خط لکھ کر کہا کہ 12 جون کو آگاہ کیا تھا کہ 19 جون کو ملک میں دستیاب نہیں ہوں گا. کمیشن کا اجلاس ملتوی کیا جائے جیسے ایگزیکٹو کے کمیشن ممبران کے کہنے پر پہلے ہوتا رہا، لیکن اجلاس مؤخر نہیں ہوا. چونکہ عدلیہ کمیشن میں اقلیت میں ہے اس لیے شاید وہ اجلاس مؤخر نہیں کروا سکتی. جسٹس منصور علی شاہ نے آئینی بینچ کی مدت میں توسیع کی مخالفت کر دی اور جوڈیشل کمیشن ممبران کو خط میں لکھا کہ 26ویں ترمیم کیس فیصلے تک توسیع نہ کی جائے. یہ تنازع ادارے کی ساخ اور اس پر عوامی اعتبار کو تباہ کر رہا ہے. سر کون سا ادارہ، کون سی عمارت سپریم کورٹ پاکستان کی؟ یہ جو بلڈنگ ہے نا، سفید رنگ کی بلڈنگ، اس میں سیاہ فیصلے ہوتے ہیں، سیاہ تاریخ لکھی جا رہی ہے. ایک غزہ ہے جہاں پر پورا شہر، پورا علاقہ ملبے کا ڈھیر بن گیا اور تباہ ہو گیا. اسی طرح یہ عمارتیں آپ کو کھڑی ہوئی تو نظر آتی ہیں، لیکن یہ غزہ سے بھی بڑی ڈسٹرکشن ہوئی ہے جو نظر نہیں آ رہی. اور آپ یہ کہتے ہیں کہ اعتبار، کوئی اعتبار نہیں. پاکستان کی عدلیہ پر کسی کو اعتبار نہیں، پاکستان کے نظام پر کسی کو اعتبار نہیں، پاکستان میں لوگوں کو، اس نظام کو چلانے والوں پر بھی اعتبار نہیں ہے. سب کچھ تباہ ہو گیا. ایک انصاف ایک ایسا ادارہ تھا، ایک چیف جسٹس ملک کا، جس کی طرف لوگ، پوری قوم جو تھی وہ دیکھتی تھی کہ اگر چلو پاکستان میں حکومتیں ہمارے ساتھ ظلم کریں گی تو ایک ادارہ ہے جس کے پاس ہم جا سکتے ہیں. آج تو اس ادارے کو بھی مکمل طور پر کمپرومائز کر دیا گیا. اس ملک کے اندر صرف ان لوگوں کو انصاف ملے گا جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور بر وقت ملے گا، فوری ملے گا، کھڑے کھڑے ملے گا. اور اگر آپ ان کے ساتھ نہیں ہیں تو آپ کی کئی نسلیں بھی اب انتظار کریں گی. اور عمران خان اس کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے جسے انصاف نہیں مل رہا اور پاکستان کا عدالتی نظام اسے سزا دے رہا ہے. سزا سے پہلے سزا دی جا رہی ہے اور آپ کہتے ہیں کہ تاریخ آپ کو جج کرے گی، آپ اعتبار ختم ہو جائے گا. میں ویورز آپ کو مخصوص نشستوں کے کیس کے حوالے سے بتا دوں. اس پر بھی کچھ باتیں ہیں جو کہی گئی کہ پی ٹی آئی کو دینے کے فیصلے پر نظرثانی کیس کی 23 جون کو ہونے والی سماعت مؤخر کر دی گئی ہے جی. اور جسٹس جمال مندوخیل کی بلوچستان میں واپسی پر آئندہ تاریخ جو بتائی جائے گی. ان کی والدہ کا انتقال ہوا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے اور صبر عطا کرے ان تمام ان کے گھر والوں کو. اور جسٹس امین الدین خان نے مخصوص نشستوں کے کیس کی گزشتہ سماعت پر پی ٹی آئی وکیل سلمان اکرم راجہ کو کہا تھا کہ آپ نے اپنی بات پر قائم رہنا ہے اور پیر کو آدھے گھنٹے میں دلائل مکمل کرنے ہیں. شاید کیس جلد مکمل کرنا چاہتے تھے. اب جسٹس جمال مندوخیل کی والدہ کے انتقال کے باعث ان کی عدم دستیابی کی وجہ سے پیر کو سماعت ہی نہیں ہو سکے گی اور شاید پورے ہفتے کے لیے ہی یہ سماعت جو ہے وہ نہ ہو سکے. ان کو مسئلہ یہ ہے کہ جلد سے جلد یہ تمام جو آپ کے کیسز ہیں
ان میں سلمان صاحب یا باقی جو لوگ بھی کھڑے ہیں دوسری طرف سے یہ اپنے دلائل مکمل کرے اور جلد سے جلد ان کی اپنی مرضی کا فیصلہ جو ہے وہ آ سکے۔ ویورز، فلسطین ایکشن یہ ایک تنظیم ہے جی، جس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسے شاید یہ بین کر دیا جائے گا، اس کے اوپر پابندی لگا دی جائے گی، کیونکہ اس وقت نام میرے ذہن سے سکپ ہو گیا تھا، تو یہ میں ریکارڈ کی درستگی کے لیے آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں۔ میں ویورز آپ کو جاتے جاتے کیونکہ یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، کچھ آپ کو مزید خبریں بھی اس حوالے سے دے دوں، اور خبر یہ آ رہی ہے جی کہ اسرائیل ایران جنگ کی تازہ ترین صورتحال میں اسرائیل کی ایران میں جارحیت ناقابل قبول قرار، اور سیکرٹری جنرل OIC نے خطاب کرتے ہوئے اسرائیل کی ایران اور غزہ پر جارحیت کو ناقابل قبول قرار دیا اور کہا کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہر ملک کو اپنے دفاع کا حق ہے، ایران اسرائیل تنازع کا پرامن حل تلاش کیا جائے۔ سب سے جو اہم بات تھی وہ ترک صدر نے کی، اور انہوں نے کہا کہ اختلافات کو ختم کر کے ہم سب ایک ہو جائیں، مسلمانوں کا اتحاد وقت کی اہم ضرورت ہے۔ یہاں پہ UAE جو آپ کی ایڈ ہے وہ اسرائیل بھیج رہی ہے، ادویات ہیں اور بہت کچھ ہے، اور غزہ میں یہ ادویات یا جو جتنی بھی امدادی سرگرمیاں تھیں ان کو کیوں آپ نہیں شروع کرتے، یا کون آپ کو شروع نہیں کرنے دیتا جن کو آپ امداد دے رہے ہیں۔ انہوں نے یہ تمام کارروائیاں روکی ہوئی ہیں۔ سرحد پر مصر کی غیر ملکی جو مسلمان نہیں تھے، عیسائی تھے، انہوں نے رو رو کر سرحد کھولنے کی بات کی، لیکن راستہ نہیں کھولا گیا۔ تو ہم سر کہاں سٹینڈ کرتے ہیں اور کون سا اتحاد؟ مسلم امہ شامل ہے آج جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے، آج جو کچھ فلسطین میں ہو رہا ہے، اور جو کچھ ایران کے اندر ہو رہا ہے۔ یہ سنی شیعہ فسادات کے اندر آج بھی آپ کو لڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ سنی شیعہ فساد والی بات نہیں رہی، اور یہ صہیونی قوتوں کا اسلام کے خلاف ایک جنگ کا اعلان ہے، اور وہ اپنی اس جنگ کے اندر آگے بڑھ رہے ہیں، اور ہمارے پاس کوئی نہیں ہے، کوئی لیڈرشپ نہیں ہے جو اسے روک سکے۔ یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔